और दुआ कर लें अल्लाह ताला इसमें हमें इखलास और कबूलियत नसीब फरमाए। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير وصلى الله على حبيبه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وإذ
أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون صدق الله العظيم. سورة البقرة آيات نمبر 75 میں نے تلاوت کی ہے. عزیزان گرامی, قرآن مجید کے یہ ان حصوں میں سے ہے جس میں اللہ تعالی نے اپنی ایک محبوب قوم کا نقشہ کھینچا ہے, اپنی نعمتیں اور اپنی عنایات گنوائیں اور ان کا رویہ بتایا اور پھر بتایا کہ دیکھو میں نے تمہیں امامت نبوت دی, انسان کی امامت دی, اور دیکھو اب میں تمہیں امامت سے معزول کر رہا ہوں, تم سے میں امامت چھین رہا ہوں, اس لیے کہ تم ان وجوہات کی بنا پہ امامت کے مستحق نہیں رہے. اور عزیزان گرامی, کہا جاتا ہے کہ خوش تراں باشد کے سر دل براں گفت آید در حدیث دیگراں. بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ گفتگو کی جاتی ہے, نام کسی اور کا لیا جاتا ہے اور آئینہ ہمیں دکھا دیا جاتا ہے. اگر یہ جگرہ ہے آپ کا کہ آئینہ دیکھ سکیں تو میں آج کا درس دیتا ہوں, اس لیے کہ یہ آئینہ ہے اور اس آئینے میں نام بنی اسرائیل کا لیا گیا ہے اور شکل صورت ہماری ہے. اب ذرا دھیان سے سنیں, وہ صفات گنوائی جا رہی ہیں جو یہود میں پیدا ہو گئی ہیں, اور میں ہر جگہ کہوں گا نہیں لیکن صرف آپ یہ غور کرتے چلے جائیں کہ یہ صفت کہیں ہم میں یہود کے مقابلے میں زیادہ تو پیدا نہیں ہو گئی. اور اگر چلتے چلتے 1000 سال کے بعد ہم سے امامت چھین لی گئی ہے تو کوئی ایسا تو نہیں کہ چھین ہی جانی چاہیے تھی, کوئی اللہ نے ہم پہ ظلم تو نہیں کیا ہے, نعوذ باللہ. اب ذرا دھیان سے سنیے, افتطمعون, تم یہ لالچ رکھتے ہو, ان یؤمنوا لکم, کہ یہ یہود تم پہ ایمان لے آئیں گے. وقد کان فریق منہم یسمعون کلام اللہ,
حالانکہ ان میں ایک گروہ اللہ کا کلام سنتا رہا ہے، ثم یحرفونہ، پھر اللہ کے کلام کو خود ہی بدل دیتا رہا ہے، اس میں تحریف کرتا رہا ہے، من بعد ما عقلوا، اس کلام کو اچھی طرح سمجھ چکنے کے بعد، وہم یعلمون، اور اس کلام کو اچھی طرح سے وہ جانتے تھے کہ اصل یہ ہے لیکن بدل دیا اس کو. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا، اور ان کی حالت یہ ہے کہ جب اہل ایمان سے ملتے ہیں، قَالُوا، یوں کہتے ہیں، آمَنَّا، ہم ایمان لائے ہوئے ہیں. وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ، اور جب آپس میں ایک دوسرے سے اکیلے میں ملتے ہیں، قالوا، یوں کہتے ہیں، اتحدثونہم بما فتح اللہ علیکم، تم ان کے ساتھ وہ باتیں کرتے ہو جو اللہ نے تمہیں بتائی ہوئی ہیں، تم پہ منکشف کی ہوئی ہیں، تمہارے راز ہیں، تم ان کو بتا رہے ہو. لِيُحَاجُّوكُمْ بِهِ عِنْدَ رَبِّكُمْ، تاکہ کل تمہارے پروردگار کے سامنے یہ تمہارے خلاف حجت قائم کر دیں. افلا تعقلون، بیوقوف ہو گئے ہو، عقل سے کام نہیں لیتے ہو. اب ذرا غور فرمائیں، پہلی بات تو یہ کہی ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ أَوْ أَشَدُّ قَسْوَةً، اس سے پہلے یہی آیت تھی کہ ان کے دل پتھر ہو گئے، پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہو گئے. فرمایا یہ تو پتھر دل مخلوق ہے، صدیوں سے بگڑے ہوئے ہیں، اپنے کلام کی میں تحریف کر چکے ہیں، اپنی کتاب کا ستیہ ناش کر چکے ہیں. ان سے تم توقع رکھتے ہو کہ یہ تم پہ ایمان لے آئیں گے، اور پھر کبھی ان کے منہ سے باتیں نکل جاتی ہیں جو انہوں نے تورات میں پڑھ رکھی ہیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، کہ ان کی یہ صفات ہوں گی. وہ صفات خود بیان کرتے ہیں اور آپس میں اکیلے میں جا کے لڑ پڑتے ہیں کہ پاگل ہو گئے ہو، یہ صفات خود ہی بیان کرتے ہو اور پھر تم مسلمانوں میں شامل نہیں ہوتے ہو تو اللہ کے ہاں مارے جاؤ گے. گویا کہ اللہ کو عالم الغیب بھی نہیں سمجھتے. یہ میاں ان باتوں کو چھپاؤ، یہ تو تمہارے راز کی باتیں ہیں، یہ تو مسلمانوں کو بتاتے ہو جا کے. اور سنیں، اولا یعلمون، کیا اتنی بات نہیں جانتے، ان اللہ یعلم ما یسرون وما یعلنون، کہ اللہ کو علم ہے ان باتوں کا جو یہ چھپاتے ہیں اور جو یہ علنن کھل کر بیان کرتے ہیں. وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ، ان میں کچھ ان پڑھ لوگ ہیں. امی اس شخص کو کہتے ہیں کہ ویسے ہو جیسا کہ ماں کے پیٹ سے آ گیا ہو. ماں کو کہتے ہیں امی، کہ جیسا ماں کے پیٹ سے آ گیا، کوئی اس کا استاد نہیں، کسی سے پڑھا لکھا کچھ نہیں. فرمایا ان میں کچھ امی لوگ ہیں، جاہل لوگ ہیں، لا يعلمون الكتاب، کتاب کا علم نہیں رکھتے، الا امانی، ہاں کچھ آرزویں ہیں ان کی، اسی کو انہوں نے اللہ کی کتاب اور اللہ کا دین سمجھا ہوا ہے، اپنی تمنائیں ہیں، اسی کو اللہ کا دین سمجھا ہوا ہے. وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ، اور ان کے پاس سوائے ظن کے، گمان کے، اپنے ہی اٹکل پچو کے اور کچھ نہیں. بات یہ ہے، یہ تین چار صفات بیان کر دیں، یہود کی،
और उनके आम्मतुन नास की। पहली सिफत उम्मीयून, अनपढ़ लोग। तालीम, खानदगी कम। नंबर दो, वो जितनी खानदगी है वो भी इधर उधर के बारे में है। ला यालमून अल किताब, अल्लाह की किताब को कभी ध्यान से नहीं पढ़ा। दूसरी सिफत भी आईना शुरू हो गया आप जरा। ला यालमून अल किताब, अल्लाह की किताब को तौरात को कभी ध्यान से समझ के नहीं पढ़ा। और कभी कुछ पढ़ा भी है और कुछ सीखा भी है तो सारा गलबा किस चीज का है? अमानी ही, अपनी आरजुएं ही आरजुएं, अपनी तमन्नाएं ही तमन्नाएं, उसी को दीन बनाया हुआ है। वो तमन्नाएं अभी आगे बयान होंगी। एक तमन्ना ये है कि नहनु अबनाउल्लाह व अहिब्बाउहु, हम तो अल्लाह के बेटे हैं, हम तो अल्लाह के महबूब उम्मत हैं। अब ये क्या है? ये जी से घड़ी हुई एक तमन्ना है। हम अल्लाह के महबूब हैं, एक कि हमारा ताल्लुक इसराइल से है, हजरत इसराइल अलैहिस्सलाम से, फलां बुजुर्ग से है, फलां से बैत है, फलां से निस्बत है। अब हमारा कौन कोई क्या बिगाड़ सकता है? ये आखरत, ये हिसाब किताब, ये दोजख, ये जहन्नम, ये तो औरों के लिए होते हैं, वो तो बस इशारा होगा फना हजरत साहब का और जहन्नम में हम जाते जाते हमें निकाल के जन्नत में भेज दिया जाए। ये क्या है? ये अमानी आरजुएं हैं। और क्या है? देखिए एक जगह यही कुरान मजीद में इरशाद हुआ, वकालू यूं कहते हैं, लन तमस्सन नारु इल्ला अय्यामम मादूदा। भाई हम में जो बहुत ही गुनाहगार लोग हैं, कातिल हैं, चोर हैं, डाकू हैं, स्मगलर हैं, उन्हें अगर दोजख में जाना भी पड़ गया तो बहुत मुख्तसर लम्हों के लिए, चंद दिनों के लिए हमें आग में जाना पड़ेगा। क्यों? इसलिए कि इसराइल से ताल्लुक है हमारा। अच्छा जी, और क्या है? ये अमानी का जिक्र हो रहा है, इनकी ख्वाहिश, वो तमन्नाएं जिसे ये दीन समझते हैं। वकालू, और यूं कहते हैं, लन यदखुल अल-जन्नत इल्ला मन काना हूदन औ नसारा, कि जन्नत में सिर्फ वही दाखिल होगा जो या यहूदी होगा या ईसाई होगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं, तिल का अमानी यहूम, ये तो इनकी आरजुएं हैं, ये तो इनकी वाइल्ड विशेज हैं, इसके लिए कोई कुल हाथु बुरहानकुम, नबी इनसे कहो कि इसके हक में कोई दलील भी है तुम्हारे पास, है तो ले आओ। और फिर अमानी क्या होती है? सस्ते नुस्खे, सस्ती नजात। अजीजान गरामी, अल्लाह के तमाम अंबिया, अल्लाह के तमाम रसूल दो बातों पे जोर देते चले आए, ईमान और अमले साले। ईमान का जिक्र आएगा साथ अमले साले का खुद ब खुद जिक्र आ जाएगा। नजात का यही एक सूरह वल असर पढ़ लीजिए, ईमान और अमले साले। लेकिन जहां सस्ती नजात के चुटकले बयान किए जाएं, जहां छू मंतर के जरिए से जन्नत में पहुंचने के रास्ते बयान किए जाएं, जहां पूरे कुरान को छोड़ के, पूरी तौरात को छोड़ के, उसके चंद वजायफ, उसकी चंद आयतों को रोजाना सुबह या शाम या सोते वक्त पढ़ लेना काफी समझ लिया जाए, ये छू मंतर के नुस्खे।
کہ پورا قرآن مجید جو اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے وہ تو اللہ تعالیٰ سے غلطی ہو گئی. یہ شارٹ کٹ میتھڈ جو ہے نا یہ ٹھیک ہے, یہ گیس پیپر والا معاملہ جو ہے نا یہ ٹھیک ہے, پوری ٹیکسٹ بک کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ چند سوالات جو ہیں یہ ہر نکمے طالب علم کی نشانی ہوتی ہے کہ وہ کبھی ٹیکسٹ بک کو نہیں پڑھے گا, وہ گیس پیپرز کو پڑھے گا, وہ پچھلے سالوں کے پیپرز کو پڑھے گا, وہ چند چیزوں کو پڑھ لے گا, اور تو اور وہ پیپر آؤٹ کرانے کی کوشش کرے گا کہ وہی صرف پانچ سوال جو میں نے لکھنے ہیں صرف انہی کو ہی یاد کر لو. یہ کیا ہے؟ اس کو قرآن امانی کہتا ہے کہ تمہاری وشفل تھنکنگ, اپنی آرزوئیں جن کی کوئی بنیاد نہیں ہوتی ہے, سستی نجات کے مقدس نسخے, اور کچھ نہیں تو اتنا ہی کہہ دینا کہ جناب بس فلاں کے ہاتھ میں ہم نے ہاتھ دے دیا. ہمارے ایک پیر صاحب تھے, اب گھر کی بات بتا رہا ہوں, معافی شاہد. اب وہ میں بھی جوانی کا عالم تھا تو وہ آئیں اور کہیں کہ یار سب سے اچھی فلم کس سینما میں لگی ہوئی ہے, تو میں نے کہا پیر صاحب میں تو سینما میں نہیں جاتا ہوں. پھر میں نے پوچھ لیا, میں نے کہا حضرت بات یہ ہے کہ جانے کو تو چلے جائیں گے, کہ یہ بتائیں آگے چل کے کیا ہوگا, تو آپ کو تو حساب دینا پڑ جائے گا. واہ صحیح واہ, کوئی لئی دی پاڑ نال بدھے ہوئے ہیں ایسا, یعنی کوئی آپ کی جڑ کے ساتھ ہم بدھے ہوئے ہیں. ہمارا جو سلسلہ ہے اور ہم نے جس ہاتھ میں ہاتھ دیا ہے وہ کوئی معمولی ہاتھ نہیں ہے. اب چونکہ اس ہاتھ میں ہم نے ہاتھ دے دیا ہے, فلاں پیر سائیں کے ہاتھ میں بیعت کر لی ہے, تو اب جو جی چاہے کرو. اب رشوت لیتے ہو تو رشوت لے لو, اب سود کھاتے ہو تو سود کھا لو, اب تم گندی فلمیں دیکھتے ہو تو گندی فلمیں دیکھ لو, اب تم بدکاری کرتے ہو تو بدکاری کر لو, اس لیے کہ فلاں کی شفاعت حاصل ہو گئی, فلاں کے ہاتھ میں آپ نے ہاتھ دے دیا. یہ کیا ہے؟ یہ سستی نجات کا شارٹ کٹ ہے کہ بس اب چونکہ وہ جا رہے ہیں جنت میں, ان کو تو جانا ہی جانا ہے, اب ان کے ساتھ ہی ساتھ ہم بھی چلے جائیں گے. یہ ایک خاص ذہنیت ہوتی ہے. میں نے عرض کیا کہ قرآن, حدیث, اللہ کا ہر رسول نجات کے لیے عقیدہ اور عمل کا راستہ بتاتا ہے. ایمان لے آؤ, یقین عقیدہ پختہ کرو, اور اپنے عمل کو اس عقیدے کے مطابق ڈھال لو. ہر نبی کی, ہر رسول کی, ہر حاجی کی, ہر رہبر کی یہی ایک دعوت ہوگی. اس کے برعکس ہر شیطان کی یہ دعوت ہوگی کہ نہیں نہیں یار ایسا چھٹ پڑے, رستے تیرے نہیں, ہم فنا راستے سے تمہیں جنت میں لے جائیں, وہ بڑے شارٹ کٹ ہیں, بڑے طریقے ہیں. عقیدہ اور عمل دونوں سے ہٹا کے سستی نجات کے راستے جو شخص دکھائے گا, سمجھ لیں کہ یہ نہ اللہ کا بندہ ہے, نہ یہ رسول اللہ کا متبع ہے, یہ شیطان کا کارندہ ہے. اور یہی صورتحال جو تھی امانی, یہ یہود کی ہو گئی تھی کہ ان کا سارے کا سارا دین اور ان کی ساری دینداری وہ خوش عقیدگی پہ, نیک تمناؤں پہ, آرزوؤں پہ, خواہشوں پہ مشتمل تھی. اور وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ, اور جو کچھ ان کا علم تھا اس کی بنیاد توریت نہیں تھی, حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سنت نہیں تھی, بلکہ ان کے اپنے گمان, ان کی اپنی سوچ, ان کا اپنا فلسفہ تھا.